بسم اللہ الرحمن الرحیم سب طریقے چھوڑ کر سنت کو اپنا لیں۔ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، جب تم کسی مسئلے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو پالو تو اسی طرز عمل کی اتباع کرو اور ہرگز کسی اور چیز کی طرف متوجہ نہ ہو۔